السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی پاکستان، میں ہوں آپ کا میزبان کاشف شکیل۔ ناظرین، آج کل جو نقصانات ہو رہے ہیں، ڈالر ریٹ، پٹرول ریٹ، ہر چیز جو مہنگائی کی طرف بول گامزن ہے، اس کی وجہ کیا ہے؟ جی بھجن، مجھے یہ بتائیے گا کہ یہ جو ڈالر کا ریٹ بڑھ رہا ہے، پٹرول مہنگا ہو رہا ہے، یہ جو مہنگائی کی طرف بول گامزن ہے، یہ کس وجہ سے ہے؟ بھائی جان، اس کی صرف ایک ہی وجہ ہے، کیا؟ اور وہ سب سے بڑی وجہ ہے، وہ وجہ ہے جی، اس کا نام ہے پب جی۔ پب جی کیا ہو گیا بھائی؟ پب جی ایک ایسی گیم ہے جس نے ساری عوام کو، ساری یوتھ کو خراب کر کے رکھ دیا۔ جس کو دیکھو پڑھائی چھوڑ کے پب جی پب جی پب جی پب جی پب جی پب جی، یونیورسٹیز میں دیکھو کلاسز چھوڑ کے پب جی پب جی پب جی۔ آپ کو پتا ہے کیا ہے؟ ہاں جی، سب کیا ہے پب جی؟ کیا ہے پب جی؟ عوام کو تباہ کرنے والی گیم بنا دی ہوئی۔ کیا ہے؟ ایک گیم ہے، اور کیا ہے؟ کیا گیم ہے؟ جس میں آپ گیم سے مارنے ہیں، بم پھینکنے ہیں، عوام کو آگوں کو آگوں کو بگانا ہے، یہ سارا عوام کی پب جی ہے۔ اور کیا بھائی، پب جی گیم ہے، موبائل پہ موبائل پہ خون میں رس گئی ہے۔ یہ گیم تھی لیکن اب یہ یوتھ کی خون میں رس گئی ہے۔ کیسے؟ آپ کیسے کہہ سکتے ہیں؟ جس کو دیکھے کلاس چھوڑ کے، کلاس بنک کر کے اپنا گیم میں لگا ہوا ہے، کلاس چھوڑ کے اسٹوڈنٹ سر آگے پڑھا رہے ہیں، یہ پیچھے بیک بینچرز پہ پب جی کھیل رہے ہیں۔ یہ آپ ایسے کرتے ہیں؟ چلے ہم تو کرتے کرتے ہیں، تو تبھی تو ہم آپ کو اپنی موجودہ حالت بتا رہے ہیں کہ آپ نے مجھے کہا ہے کہ پب جی سے ڈالر ریٹ بڑھ رہا ہے، سارا کچھ، ہر وجہ، یہ سب وجہ پب جی ہے۔ کیسے؟ یہ بس ہے پب جی، پب جی ہے، جس طرح پب جی پب جی ہے، اس طرح یہ پب جی نے خراب کر کے رکھ دیا ساری وجہ۔ ڈالر ریٹ، یہ جو انسان کل ہڑتال کر رہے ہیں، یہ ساری پب جی کی وجہ سے ہو رہا ہے۔ کیوں؟ کیسے؟ اب اس کا، اچھا چلیں مجھے یہ بتائیں کہ اس کو حل کس طرح کیا جائے۔ حل اس کا حل یہی ہے کہ پب جی کو بین کر دیا جائے۔ کہاں سے؟ ہمارے پوری کنٹری میں پب جی بین ہونی چاہیے۔ کنٹری میں پب جی بین ہو جائے بمبئی تو پھر سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا؟ سب کچھ ٹھیک۔ اگر ایسا نہ ہوا تو؟ نہ ہوا تو پب جی کھول دیجیے گا، نہ ہوا تو پب جی کھول دیجیے گا، پب جی کھول دیجیے تو پھر دوبارہ چلا دے۔ تو پھر آپ کا تجزیہ کیا ہے؟ میرا تجزیہ یہ ہے بس پب جی بین ہونی چاہیے، پب جی نے خراب کر دیا۔ تھینک یو سو مچ۔ یہ کہتے ہیں پب جی بند ہونی چاہیے، میرا نہیں خیال کہ پب جی سے ڈالر ریٹ مہنگا ہوتا ہے، اللہ بہتر جانتا ہے۔ ہمارے ساتھ ایک اور بھائی صاحب موجود ہیں، یہ بھی پب جی سے بہت پریشان ہیں، ان سے پوچھتے ہیں۔ جی بھجن، آپ کو پب جی سے کیا مسئلہ ہے؟ بھجن، بچے جب بھی اسکول سے آتے ہیں ان کا ایک ہی کام ہوتا ہے، بس ٹیب پکڑ کے اور پب جی تو کھیلنے دیں۔ ان کو اسکول سے آ کے نہیں بھائی جان، اسکول وہ اس طرح ان کی وہ ایجوکیشن اتنی خراب ہو رہی ہے، اس کے علاوہ اور کچھ کر ہی نہیں رہے وہ، جب بھی دیکھیں پب جی پب جی پب جی۔ ہمیں تو یہ سمجھ نہیں آ رہی ہے، گیم بنانے والے نے گیم بنا کیا دی کہ فیملی جو اس سے خراب ہو رہی ہے، بچے ایجوکیشن کی طرف دھیان نہیں دے رہے، تو بین ہونا چاہیے اس کو۔